बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारे पैनल में बहुत ही खूबसूरत दो नौजवान हमारे साथ हैं, जिसमें मलिक अब्दुल गफूर गेला साहब एडवोकेट लिया में मेरे कुलीग हैं माशाल्लाह, अब यहाँ लीडिंग नौजवान लॉयर्स में शामिल हैं, और शेर कदीर साहब जो दुबई से आए हैं ये हमारे साथ शामिल हैं। आज का हमारा टॉपिक हम इस नए चैनल में, पहले आपकी मेहरबानी ऑनलाइन लेक्चर्स बाय कासिम इंसजाद जो लॉ लेक्चर्स थे उसको हमने लॉ की साइड पे रखा है, लेकिन अब पाकिस्तान की नेशन बिल्डिंग में हमने ये एक नया चैनल स्टार्ट किया है, जिसकी वजह से एक नई वीडियोस और नए स्टाइल से हम शुरू हो रहे हैं। तो आज हम अपने पैनल के साथ मुख्तलिफ सवालों का जवाब देंगे और आपको इसमें शामिल करेंगे। तो सबसे पहले अब्दुल गफूर गेला साहब को मैं यहाँ पर वेलकम करता हूँ और उनको कहता हूँ कि आप अपने जो बात है वो सवाल है या जो भी डिस्कशन है उसको ओपन करें और इसको स्टार्ट करें। जी अब्दुल गफूर गेला साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेहरबानी खान साहब, आपने हमें इस काबिल समझा और अपने ऑफिस बुलाया और खूबसूरत वीडियो आप जो जारी कर रहे हैं। इसमें मेरा एक सवाल है खान साहब आपसे कि मुल्क को बने हुए इतना अरसा हो गया है, यहाँ पर ला कानूनियत है, लोग के मसाइल हैं, ये कब ख़त्म होंगे, कैसे ख़त्म होंगे, कौन ख़त्म करेगा, इसके हवाले से ज़रा हमें गाइड करें। लोग परेशान हैं, किसी इदारे में कोई किसी की कदर नहीं है, लोग बेहद परेशान हैं। पे ये किस इदारे में जाएं, कहाँ जाएं, किसके पास जाएं, किसको अपनी आहवारी बताएं और सुनाएं। ये इस बात की निशानी है कि नौजवानों के अंदर जो एक अनरेस्ट है और जो सवालात हैं उस सवालात का क्लियर एक जो इमेज दिया है अब्दुल गफूर गेला साहब ने, और एक ज़बान बोली है जो पाकिस्तान में आम तौर पे हर बंदा कहता है कि पाकिस्तान में हर चीज़ जायज़ है, यहाँ पर पैसे से हर चीज़ खरीदी जा सकती है। तो इस चीज़ का हल जो है वो क्या है? बहुत ही खूबसूरत बात है कि किसी भी महकमे में जाएँ, चाहे आप तालीम में जाएँ, चाहे आप एजुकेशन के साथ और जो महकमे हैं उसमें जाएं, पटवारी से लेकर एक क्लर्क से लेकर किसी MNA MPA तक, किसी मिनिस्टर तक, जहां पर जाए करप्शन लेवल ही चल रहा है। और कोई इस चीज़ पे नाराज़ भी ना हो जो मैं कह रहा हूँ, शायद मैं भी उसी में हिस्सा हूँ, और मैं अगर आवाज़ नहीं निकालता तो मैं उसका मुजरिम बनूंगा। इस वजह से मैंने ये चैनल स्टार्ट किया कि आवाज़ पहुँचाएँ, और अपने आप को जब मैं ठीक हूँगा और मेरे इर्द गिर्द लोग ठीक होंगे तो सब चीज़ ठीक होने जाएगी। तो सबसे पहला मसला पाकिस्तान में क्या है कि ये सब कुछ क्यों हो रहा है। मिसाल के तौर पर एक शख्स अपने आप को ठीक करना चाहता है। हम अक्सर इलेक्शन आने वाले हैं, सियासतदानों के पास आना जाना शुरू हो जाते हैं। वो सियासतदानों के पास कौन भेजता है उन्हें? सिर्फ और सिर्फ अगर कानून ठीक हो जाए। शेर कदीर साहब, आप दुबई से आए हैं, आपने वहाँ पर देखा होगा कि कानून वहाँ पर कितना ज़्यादा मजबूत है। छोटे छोटे क्राइम्स जो हैं उनको पकड़ा जाता है। अभी मुझे शेर कदीर साहब बता रहे थे कि मैंने जाकर वहाँ सबसे पहला काम क्या किया कि वहाँ लाइसेंस हासिल किया। लाइसेंस किस चीज़ का? गाड़ी का, ड्राइविंग लाइसेंस। अगर ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है आपके पास गैर मुल्क में तो आप वहाँ पर कुछ भी नहीं कर सकते। यहाँ पर तो किसी के पास लाइसेंस नहीं है। 8-8, 9-9 साल के बच्चे 3-3 बच्चों को उठाकर मोटरसाइकिल पर उड़ते हुए जा रहे हैं और कोई उनको रोकने के लिए नहीं है। उनको कोई ट्रैफिक सिग्नल्स का नहीं पता। उन बेचारों का अगर एक्सीडेंट हो जाता है तो फिर उस गाड़ी वाले का नुकसान होता है कि वो कहते हैं कि ये रैश ड्राइविंग कर रहा था, ये चौधरी था, ये खान था, ये सरदार था, इसने कुचल दिया, इसने जुल्म कर दिया। सबसे पहली बात ये है कि कानून नाफिज किया जाए। कानून नाफिज क्यों नहीं होता? इस वजह से नहीं होता कि कानून बनाने वाले कौन लोग हैं? कानून बनाने वाले लोग वही हैं जिनको हम वो पर्ची देते हैं जिसकी हम कोई अहमियत नहीं समझते। हम तो ये कहते हैं कि इसने पग मेरे पाँव में डाल दिया, मेहरबानी करो इसे यार वोट दे दो। क्या यार, उसकी ग्रूमिंग आप लोग कर रहे हैं। जिस शख्स को आप वोट दे रहे हैं, अभी मुहर्रम गुजरा है, जिसको आप वोट देते हैं उसकी बैयत करते हैं आप। वो बैयत है, उसका हर गुनाह, उसका हर सवाब आपके ज़िम्मे है। अगर वो कोई अच्छा काम करेगा तो उसका भी एक हिस्सा आपको मिलेगा। अगर वो बुरा काम करेगा तो क़यामत वाले दिन जिसके खिलाफ उसने जो काम किया है वो गिरबान आपकी भी और उस सियासतदान की भी पकड़ेगा। तो बात को सम अप जो हम कर रहे हैं वो ये है कि अगर इस माशरे को ठीक करना है तो सिर्फ और सिर्फ कानून ठीक होना चाहिए। कानून जब ठीक हो जाएगा, खौफ नहीं है। मैं आपसे सवाल करता हूँ, 16 साल हो गया मुझे वकालत में,
کیا آپ کے علاقے میں کبھی کوئی چور کو سزا ہوتے ہوئے آپ نے دیکھا کسی کا بازو کٹ گیا ہو؟ نہیں. چور سزا ہوا نہیں ہوا، وہ بچ جاتا ہے. وہ قانون جو ہم فالو کر رہے ہیں وہ لارڈ میکولے نے بنایا تھا 1857 1857 کی جنگ کے بعد تمام قوانین بنائے گئے اور وہ ایک غلام قوم کے لیے بنائے گئے تھے. اس کو آج تک تعزیرات پاکستان 1860 کو چینج ہی نہیں کیا گیا. پاکستان 1947 میں بنا، خدا کا واسطہ ہے اس کو تبدیل کرو، قانون صحیح طریقے سے آ جائے. کسی کو اگر یہ خوف ہو یہاں سے پتہ چلے کہ قاتل کو وہاں پر پھانسی لگ گئی ہے تو میرا خیال ہے لیا میں پھر کوئی قتل ناجائز طور پہ نہیں ہوگا. یہاں پر لوگ دندناتے پھرتے ہیں، ڈکیت دندناتے پھر رہے ہیں. تھانے کے اندر موٹر سائیکل چوری ہو گئی. کل قبرستان میں 9 محرم کو کافی لوگ میرے پاس پہنچ گئے جی. قبرستان میں ہم گئے تو وہاں پر کیا ہوا کہ ہمارا موٹر سائیکل چوری ہو گیا. اب موٹر سائیکل چور کو کہاں سے پکڑیں کہ ایک نوجوان طبقہ جو اپنی محرومیوں کی وجہ سے، میں کسی کو مورد الزام نہیں ٹھہراتا، سب سے پہلے معاشرہ ہی استاد ہوتا ہے اور معاشرہ ہی کسی کو خراب کرنے کی کوشش کرتا ہے. گلا صاحب اگر معاشرہ ٹھیک نہیں ہے تو نوجوان بہرا روی کی طرف چلے جائیں گے. اگر معاشرے میں آپ ان کو نہیں بتا رہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، کس طرح نیشن بلڈنگ ہے، کس طرح سکولنگ ہے اور کیا ایجوکیشن لیول ہونا چاہیے، تو وہ تو ٹھیک ہے. یہاں کا سب سے بڑا جرم شیر قدیر صاحب آپ کو میں بتاؤں آج کل کیا ہوا کہ ابھی تک 7ویں 8ویں 6ٹھی 7ویں 8ویں کے سکولز کے بچوں کے ابھی تک آپ کو نصاب نہیں ملا. نصاب آپ میں ابھی اس ڈیٹ کو آپ نوٹ کر لیں کہ ابھی تک نصاب نہیں ملا کہ انہوں نے کس چیز کا پیپر دینا ہے. فروری مارچ میں انہوں کے ایگزام ہوئے تھے، وہ 6ٹھی 7ویں 8ویں میں آ گئے تو ابھی تک ان کو نصاب نہیں ملا. حکومت جو ہے وہ آپس میں لڑ رہی ہے. اس نے کہا میری حکومت، اس نے کہا میری حکومت، اس نے کہا پنجاب میرا، اس نے کہا سینٹر میرا، اس نے کہا سندھ میرا. اس نے کہا اگر مجھے سندھ نہیں دو گے تو میں پورے ملک کو ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا. کہاں یار یہ سیاستدان ہمارے ساتھ ظلم کر رہے ہیں. اصل میں تو اس کو ہم سب کرتے ہیں کہ خدا کا واسطہ ہے وہ پارلیمنٹیرینز، وہ لوگ جو پنجاب اسمبلی یا قومی اسمبلی میں شامل ہو رہے ہیں، وہ کیا کریں. وہ پہلا کام یہ کریں کہ قانون کو صحیح طریقے سے بنائیں. ججز بیچارے کیا کریں، وہ تو اسی قانون کے پابند ہیں جو ان کے پاس آیا ہوا ہے. آپ کیسے کسی جج کو کہہ سکتے ہیں کہ جناب ایک چوری کا ملزم ہے اور آپ اس کی ضمانت جو ہے نا 1 مہینے سے اوپر روکے رکھیں، کیونکہ قانون یہ بنا ہوتا ہے کہ پروبیٹری کلاز میں 497(2) کے تحت جو 10 سال کی سزا جس کی نہیں ہے اس کو آپ ضمانت دینا اس کا حق بنتا ہے. تو آپ کس طرح آپ چور کو کہیں گے کہ ججز بیچاروں کا قصور ہے؟ نہیں، ان کا قصور تو نہیں ہے، قانون آپ نے بنا کر ایسا دے دیا ان کو. وہ تو پھر بھی کہیں نہ کہیں لمبی پیشیاں لگا کر کوئی وکیل کر کے اس کو 1 مہینے تک لے جاتا ہے، نہیں تو دوسرے تیسرے دن تو اس کی ضمانت ہو جانی چاہیے. اسی طرح اگر قتل کی سزائیں نہیں ہو رہی تو وہاں پر کیا ہے کہ وہ صرف اور صرف جو مثل میں آ جاتا ہے اسی مثل کو لے کر ججز نے آگے فیصلہ کرنا ہوتا ہے. تو وہ ججز نے تو اسی کاغذ کو دے کر، جس طرح وہ آپ ہندی فلموں میں ہم دیکھا کرتے تھے نا، وہ قانون اندھا ہے، ایک دیوی سی بیٹھی ہوتی تھی، آنکھوں پر پٹی ہوتی تھی، وہ پٹی لگی ہوتی تھی، وہ تو اندھا ہے، اس نے نہیں دیکھنا قاسم خان ہے، شیر قدیر ہے، عبدالغفور ہے، الطاف خان تنگوانی صاحب ہیں یا کوئی اور ہے. اس نے کسی کو نہیں دیکھنا کہ کون بیٹھا ہوا ہے کون نہیں بیٹھا ہوا. اس نے فیصلہ یہ کرنا ہے کہ کیا آپ کی مثل میں موجود ہے، کیا آپ کے کاغذات میں موجود ہے، اس کا فیصلہ انہوں نے فوری طور پہ کر دینا ہے. تو اس وجہ سے ایسے قانون ہونے چاہیے جس میں آپ کے سامنے حقائق آ سکیں. حقائق جب سامنے آئیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ کیا ہوا ہے، اور ججز کو بھی، ججز کی اتھارٹیز بھی بڑھنی چاہیے کہ وہ آگے اس انویسٹیگیشن کو بھی آگے بڑھا سکیں. تو اس وقت جو قانون ہے وہ نہ میں وکیل ہونے کے باوجود میرے حق میں ہے، نہ میں کسی کا انصاف چھین کر کسی کو دلا سکتا ہوں. چیخ سکتا ہوں، چلا سکتا ہوں. کبھی کبھی ہمارے وکیل بیچارے حد سے زیادہ بڑھ کر پھر بدتمیزی پر بھی آ جاتے ہیں، ان کے ججز صاحبان سے ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ ایک فرسٹریشن ہے، وہ ایک پریشانی ہے کہ وکیل بیچارہ، اس کے پورا خاندان ہمارے گھر میں آ کر بیٹھ کر ہاتھ باندھ کر جی ہمارے بندے کو چھڑا دو، جی میری زمین پر قبضہ ہو گیا. میں آپ کو یہاں پر اس قانون کی لا قانونیت اینڈ کرتا ہوں کہ آپ کے پاس
کوئی بندہ آ جائے کہ میری زمین پر ناجائز قبضہ ہو گیا ہے، اس کا فوری طور پہ حل نکالیں، تو میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسا قانون ہو جس کو ہم وہ اپلیکیشن لے کر فوری طور پر اس جائز حقدار کو فوری طور پر وہ قبضہ دلوا دیں۔ نہیں ہے ایسا قانون، تو بتائیں تو کیا ہوگا؟ یہ ایک چھوٹی سی مثال دی ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور اپنے کمنٹس دیجیے گا۔ انشاءاللہ پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔